اب کھانے پینے کے بارے میں کچھ کوٹیشن ہیں، وہ بھی سن لیجئے کہ ایچ بائٹ از اے نیٹ گین اور لاس. ایک کوٹیشن ہے، ٹو لینتھن یور لائف لیسن یور میل. اگر آپ اپنی زندگی لمبا کرنا چاہتی ہیں تو اپنے کھانوں کو تھوڑا کر لیجئے. انسٹیڈ آف یوزنگ میڈیسن، بیٹر فاسٹ ٹو ڈے. فاسٹنگ کلینز دی لیور، کڈنی، بریتھ اینڈ فلشز دی ٹاکسک مٹیریل. تو فاسٹنگ از دی کی ٹو انٹرنل پیوریفیکیشن. کھانے پینے میں بیویئر آف ہارمفل سالٹ. یہ جو ہم نمک کھاتے ہیں نا، یہ بہت زیادہ نقصان دہ چیز ہے. یہ نمک انسان کے جسم میں ڈائجسٹ نہیں ہوتا، یہ اسی طرح انسان کے جسم سے نکل جاتا ہے. ہم اس کو ٹیسٹ کی خاطر کھاتے ہیں، لیکن جب وہ سسٹم میں ہوتا ہے تو انسان کے بلڈ پریشر کو بڑھا دیتا ہے. سالٹ جب انسان کے جسم میں جالتا ہے تو یہ باڈی سے کیلشیم کو یوز کرتا ہے. چنانچہ اگر فوڈ کے اندر کیلشیم ہو تو وہ سارا استعمال کر لیتا ہے، اور اگر نہ ہو تو پھر انسان کی ہڈیوں سے کیلشیم لے لیتا ہے. اس لیے جو بچے پوٹیٹو چپس زیادہ کھاتے ہیں سالٹی، ان کی ہڈیاں کمزور رہ جاتی ہیں. اس کی بنیادی وجہ سالٹ ان کے جسم کے کیلشیم کو ایٹ کر لیتا ہے. پھر ٹاکسک ایسڈ کرسٹل جو بنتی ہیں جسم میں، یہ جوائنٹس کے اندر جاتی ہیں اور ان کو سٹف کر دیتی ہیں. چنانچہ چھوٹی ایج میں انسان کو جوائنٹس پرابلم شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح ایک دوسری نقصان دہ چیز وہ شوگر ہے. یہ جو ہم وائٹ شوگر استعمال کرتے ہیں، یہ انسان کے لیے ہیلدی نہیں ہے. اس کی ایڈکشن ہوتی ہے، اس لیے جو بندے سویٹ کھاتے ہیں پھر ان کا دل تھوڑی دیر کے بعد پھر چاکلیٹ کھانے کو کرتا ہے. تو یہ بھی سگریٹ کی طرح ایک بیماری ہے. لیکن سائنس نے یہ ثابت کیا کہ جو کینسر سیل ہے اس کے لیے شوگر ایک کینڈی کی مانند ہے. تو جب انسان میٹھا کھاتا ہے تو کینسر سیل خوش ہو جاتا ہے اور وہ خوب بڑھتا ہے، پھلتا پھولتا ہے. کہ یور ہیلتھ از وٹ یو ایٹ. جو ہم کھاتے ہیں وہی ہماری صحت ہوتی ہے. اگر ہم اچھے عادتیں ڈال لیں کھانے پینے کے بارے میں تو ہماری صحت اچھی ہو جائے گی. آج کل سائنسی دور ہے، آپ دیکھیں گی کہ ہر کھانے کی چیز کے اوپر ڈبے پر کیلوریز لکھی ہوئی ہوتی ہیں، اور لوگ اس کا بہت زیادہ خبت ہے ان کو. حالانکہ ہم کیا چیز کھاتے ہیں یہ زیادہ اہم ہے بنسبت اس کے کہ ہم کتنی کیلوریز کھاتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم ہیلدی فوڈ کھائیں. چنانچہ گھر میں جو آسان جگہ ہیں ان پر فروٹ اور ڈرائی فروٹ کو رکھنا ایک اچھی عادت ہے. میز پر، آسان جگہوں پر جہاں بچے بھی کھا سکیں اور بڑوں کو ضرورت ہو تو وہ بھی کھا سکیں. ہماری زندگیوں میں، کھانے پینے میں چینی کا استعمال بہت زیادہ ہو گیا ہے. یہ ٹاکسین ہے. چنانچہ سائنٹیفک ریسرچ نے یہ بتایا کہ انسان کے جسم میں جو ٹیومر گروتھ ہوتی ہے، شوگر اس کے لیے فیول کا کام کرتی ہے. دل کی بیماری کے لیے شوگر فیول کا کام کرتی ہے. سائنس نے یہ بتلایا کہ لوگ کوکین کی نسبت شوگر کی وجہ سے زیادہ مرتے ہیں، حالانکہ ہمارے جسم کو ڈائریکٹ شوگر کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. جو فروٹ اور سبزی سے شوگر ملتی ہے وہ ہمارے جسم کے لیے کافی ہوتی ہے. جانوروں کو دیکھیں کہ وہ سبزی کھاتے ہیں اور ان کی صحتیں کتنی اچھی ہوتی ہیں، ان کو وہیں سے شوگر مل جاتی ہے. جس طرح انسان کو سگریٹ کی عادت ہو جاتی ہے، اسی طرح لوگوں کو شوگر کی عادت ہوتی ہے. چنانچہ وہ میٹھی چیزیں کھانے کے عادی بن جاتے ہیں. اللہ